नाज़रीन, आप देख रहे हैं ओपिनियन एट 7। मैं हूं हैदर मुर्तजा। हमें गुफ्तगू में ज्वाइन किया है मारूफ तज्ज़ियाकार जनाब जुल्फ़िकार राहत साहब ने। जुल्फ़िकार साहब हमें ज्वाइन करेंगे अभी, और हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं ख्वाजा अयूब नसीम साहब। हम गुफ्तगू वहीं से शुरू करते हैं जहां सिलसिला मुनक़ता हुआ था। ख्वाजा साहब, आपने एस्टैब्लिशमेंट का जिक्र किया अमेरिका के हवाले से, यूएस के हवाले से, तो क्या आप समझते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप जो तासुर दे रहे हैं, इनॉग्रेशन स्पीच में उन्होंने कहा कि करप्ट एस्टैब्लिशमेंट का उन्होंने लफ्ज़ इस्तेमाल किया अमेरिकी एस्टैब्लिशमेंट के लिए, तो क्या हम उनको शिकस्त देकर आए हैं? उनके एहतसाब के हवाले से भी बातें हुई हैं। देखिए, वहाँ का जो इलेक्शन का सिस्टम है या वोटिंग सिस्टम है वो बहुत डिफरेंट है। पिछले इलेक्शन में इल्ज़ाम लगा था कि जी हमारा ही जो है सिस्टम है, इलेक्शन जो है सॉफ्टवेयर है, उसको रशिया ने हैक कर, उसके वहाँ से कुछ हैकर ने बिल्कुल ऐसा हैक कर लिया था। और वहाँ के जो सर्वे थे तब भी वो कुछ और रिजल्ट बता रहे थे, और इस दफा के सर्वे भी कुछ और रिजल्ट बता रहे थे। लेकिन अब बात आपने एस्टैब्लिशमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से की है, जो मेरी जाती ओपिनियन ये है कि वहां भी एस्टैब्लिशमेंट के दो ग्रुप चल रहे थे, और एक जो ग्रुप था वो ट्रंप की हमायत में था, और दूसरा ग्रुप ट्रंप के खिलाफ था, जिस ग्रुप की वजह से उसके घर पे छापे पड़े और उसके मामलात बहुत सारे फाइनेंशियल तौर पे या बिजनेस के पॉइंट ऑफ व्यू से या करप्शन के पॉइंट ऑफ व्यू से उसके खिलाफ चार्ज फ्रेम किए गए। अब अवाम की तरफ से जो सर्वे था वो, देखिए, अमेरिका कभी कोशिश ये नहीं करता कि उसके ऊपर कुछ धांधली के इल्जामात इतने स्वेर किस्म के आ जाए और वो दुनिया को मुंह दिखाने के काबिल ना रहे। मैं समझता हूँ इसी वजह से जो इसकी क्लीन स्वीप तो नहीं है, बहरहाल इसकी अक्सरियत जो है बहुत ज्यादा, जितने सर्वे थे वो जितने रिजल्ट आ रहे थे तकरीबन समझ लीजिए, मेरी जाती ओपिनियन जो है वो ये है कि इसको 2, 4, 5 सीटें 8 सीटें कम मिली हैं सर्वे के मुताबिक। 215-20 का जो उसका रिजल्ट था वो कुछ कम से कम 10 से 15 सीटें उसको कम मिली हैं। और बहरहाल उसके खिलाफ एक ग्रुप था जिसने उसको निकालने के लिए या इसको ना आने के लिए कोशिश की है, वो आ गया है। उसने आते ही सबसे पहले उनको इंतकाम का निशाना बनाया है, और जो वो प्रेसिडेंट ऑर्डर जारी कर रहा है, और उसकी वजह से बहुत सारे अदालतों में केस गए और वो वहां से सेटिस्फाइड भी हुए उसके प्रेसिडेंशियल ऑर्डर्स जो है। लेकिन हमें तो अपनी बात करनी है। वहां जो इस वक्त वो जो इकदाम अब अपनी आवाम के लिए कर रहा है ट्रंप, देखिए जो वो टैरिफ लगा रहा है, जो फंडिंग कर रहा था अमेरिका पूरी दुनिया को, उसने कहा हमने वो इकदाम अब नहीं करना, और अपने जो अरबों खरबों डॉलर्स है हमने वहां की मईशत का हाल भी बुरा था, और लोगों को बहुत ज्यादा जॉबलेस वहां ज्यादा हुए थे। इकोनॉमी की सिचुएशन इतनी अच्छी नहीं थी जितनी माजी में थी, इसलिए उसने ये फैसला किया कि मैं खालिद साहब हमें ज्वाइन किया है सीनियर तज्ज़ियाकार जनाब जुल्फ़िकार राहत साहब ने, उनको भी गुफ्तगू में शामिल करते हैं। जुल्फ़िकार साहब, बेहद शुक्रिया, आपने वक्त दिया। आज कुछ हम बात कर रहे हैं कि पाकिस्तान की इंतखाबी तारीख है, 70 से लेकर अब तक 12 आम इंतखाबात हो चुके हैं, और मेजॉरिटी मोस्ट ऑफ देम ऐसे थे कि जिन पर धांधली के इल्जामात लगे। जुल्फ़िकार साहब, आप फरमाइए, खराबी कहां पे है कि जो बार बार जो जीतने वाली पार्टी है वो तो कबूल करती है, लेकिन हारने वाली पार्टियां कभी कबूल करती नहीं है इंतखाबात को? ऐसा ही भी ये बदकिस्मती है कि 70 साल जो हमारी तारीख है वो इसी बात की गवाही दे रही है कि हारने वाला इल्जाम लगाता है और जीतने वाला कहता है कि जी इलेक्शन एन जमहूरियत के मुताबिक हुए और एन मेरिट के ऊपर हुए। और ये बहुत बड़ी बदकिस्मती है। जब तक आप के इंतखाब शफाफ तरीके से नहीं होते तब तक जमहूरियत पनप ही नहीं सकती किसी सोसाइटी, किसी मुल्क के अंदर। और इससे भी बड़ी बात यह है कि जमहूरियत किसी दरख्त का या किसी बिल्डिंग का नाम नहीं है, जमहूरियत रवैयों का नाम है। सबसे पहले तो आपके रवैये जमहूरी होने चाहिए, उसके बाद आपकी पार्टी के अंदर जमहूरियत होनी चाहिए। फिर जमहूरियत की जो नर्सरी है वो है बलदियाती इंतखाब। क्या पाकिस्तान के अंदर बलदियाती इंतखाब होते हैं? जवाब है नो। यानी आप हैरान होंगे कि पाकिस्तान के अंदर बलदियाती इंतखाब 2-3 दफा वो डिक्टेटर ने आके करवाया, और डिक्टेटर इसलिए करवाता है कि ग्राउंड के ऊपर वो अपनी ताकत हासिल करना चाहता है। तो बदकिस्मती ये है कि जमहूरियत की कुछ इंग्रेडिएंट है जो बुनियादी तौर पे पाकिस्तान के अंदर पूरे ही नहीं है। ना हमारे रवैयों के अंदर जमहूरियत है, ना हमारी पार्टियों के अंदर जमहूरियत है। अगर रवैयों में, पार्टियों में जमहूरियत नहीं होगी तो मुल्क के अंदर जमहूरियत कैसे आएगी, और इंतखाब शफाफ कैसे होंगे, और सही लीडरशिप ऊपर कर कैसे आएगी? यहाँ पे ऐसे ही है कि कुछ लोगों को मौका मिल जाता है
وہ سیاسی طور پر روزگار میں شامل ہو جاتے ہیں, کچھ سیاسی بے روزگار ہو جاتے ہیں. جو بے روزگار ہوتے ہیں وہ روتے رہتے ہیں اور چیختے رہتے ہیں اور پھر اپنی باری کا انتظار کرتے رہتے ہیں. اور یہ بہت بڑی بدقسمتی ہے کہ یہ تھرڈ ورلڈ کنٹریز کے اندر بس اسی طرح کی ڈیموکریسی, کنٹرولڈ قسم کی ڈیموکریسی ہی چلتی ہے اور اسی طرح کا نظام چلتا ہے. ذوالفقار صاحب, آپ نے جمہوری رویوں کی بات کی تو میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ بلاول بھٹو زرداری صاحب نے میونخ میں ایک انٹرویو دیا, ان کی گفتگو بھی تھی وہاں پر مختلف جگہوں پر, تو میڈیا نے رپورٹ کیا, پاکستانی میڈیا نے, کہ انہوں نے ایک بیان دیا کہ وی شوڈ گیٹ ریڈ آف فاؤنڈر پاکستان تحریک انصاف, فاؤنڈر آف پاکستان تحریک انصاف. تو آپ سمجھتے ہیں کہ کسی بھی جماعت کے سربراہ کے بارے میں ایسا کہنا حق بجانب ہے اگر کوئی کہتا ہے کسی دوسری جماعت کا سربراہ؟ دیکھیں جی, یہی تو وہ بات ہے کہ کچھ لوگوں نے میرا خیال میں ہم سمجھتے تھے کہ دھکے کھانے کے بعد سیکھ لیا ہے, وہ میچور ہو گئے ہیں. سی او ڈی بھی ہوا, چارٹر آف ڈیموکریسی بھی اس ملک کے اندر ہوا بے-نظیر بھٹو اور نواز شریف کے درمیان, لیکن ابھی اس کی سیاہی خشک نہیں ہوئی تھی اور اس کے اندر طے کیا گیا تھا کہ کوئی بھی پارٹی یا کوئی بھی سیاستدان ایجنسیوں کے پاس, اداروں کے پاس نہیں جائے گا. لیکن اس کے بعد انہی لوگوں نے اس کی وائلیشن کی. پھر انہوں نے طے کیا کہ ہم ایک دوسرے کے خلاف انتقامی کارروائیاں نہیں کریں گے. پھر وہ انتقامی کارروائیوں کا سلسلہ چلتا رہا اور آج جو منظر آپ دیکھ رہے ہیں 2018 کے اندر جو پی ٹی آئی کی طرف سے صورتحال تھی, یہ اسی طرح کا ایپیسوڈ آج چل رہا ہے. اور اس بات کی کوئی گارنٹی نہیں دی جا سکتی کہ آج کے جو حکمران ہیں کل یہ اپوزیشن میں جائیں گے تو ان کا کیا حال ہوگا. تو یہ جب تک تقسیم رہیں گے سیاستدان, اوپینین میکنگ تقسیم رہے گی, قوم تقسیم رہے گی, ادارے تقسیم رہیں گے اور اس طرح کی سوچ رہے گی, تو اس وقت تک کبھی بھی پاکستان کے اندر ڈیموکریسی نہ مضبوط ہو سکتی ہے, نہ شفاف انتخاب ہو سکتے ہیں. اس کے لیے ادارے آپ نے مضبوط کرنے ہیں, الیکشن کمیشن کا ادارہ آپ نے اسٹرانگ کرنا ہے, مضبوط کرنا ہے. وہ ادارے کمزور سے کمزور تر ہو گئے وقت کے ساتھ ساتھ اسی لڑائی میں. جب تک ادارے مضبوط نہیں ہوں گے تو آپ کی کبھی بھی جمہوریت مضبوط نہیں ہو سکتی. سیاسی جماعتوں کو پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنیز کی طرز کے اوپر چلایا جا رہا ہے واٹس ایپ کے ذریعے, اور وہاں پہ میرٹ یہ ہے کہ کون سا لیڈر ہے جو دوسری پارٹی کو زیادہ گالیاں دیتا ہے ٹی وی کے اوپر. جو زیادہ گالیاں دیتا ہے اس کو ویل ڈن کہتے ہیں, جو نہیں دیتا اس کو شٹ اپ کہہ دیا جاتا ہے لیڈرشپ کی طرف سے. تو اس طرح پارٹیاں چل رہی ہیں. جو سیاست کبھی نظریاتی ہوتی تھی اور صحافت نظریاتی ہوتی تھی, وہ آج کل دونوں ہی مالیاتی ہو گئی ہیں. میڈیا بھی ایک چیک ہوتا ہے سیاست پر, جمہوریت کے اوپر, سسٹم کے اوپر, وہ بھی آپ کے سامنے کمپرومائزڈ ہے. تو ایسے حالات کے اندر بس ایسی ہی سچویشن ہے. ذوالفقار صاحب, آپ نے فرمایا کہ چارٹ آف ڈیموکریسی ہوا تھا, آپ نے اس کا حوالہ دیا, ساتھ آپ نے کہا کہ انہوں نے یہ طے کیا تھا کہ ایجنسیز کے پاس نہیں جائیں گے. تو حسن اتفاق ہے, بلکہ صرف اتفاق ہے کہ اس سے جڑا ایک بیان بھی میری نظر سے آج گزرا کہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ حکومت کے ساتھ کوئی بات نہیں کرنا چاہتی, کوئی آفر بھی حکومت کی طرف سے نہیں ہے, دراصل وہ اسٹیبلشمنٹ سے ہی روابط قائم کرنا چاہتے ہیں. لیکن دوسری جانب ہم دیکھتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کا جو اوورسیز ونگ ہے اس کی جانب سے جو اگریشن ہمیں دکھائی دیتی ہے, تو کیا واقعی ایسا ہے کہ پی ٹی آئی اس جانب دیکھ رہی ہے؟ دیکھیں جی, پی ٹی آئی کی لیڈرشپ سمجھتی ہے کہ نون لیگ ان کو کچھ نہیں دے سکتی. اگر ان کو کچھ ملنا ہے تو وہ اداروں کی طرف سے مل سکتا ہے, اور غصہ بھی اداروں کو ہی ہے. 9 مئی بھی ظاہر ہے آپ کو پتہ ہے کس طرح ہوا, اور اس پہ کون سا فریق ایسا ہے کہ جو ناراض ہے. تو وہ سمجھتے ہیں کہ جب تک پاکستان کے اداروں کے ساتھ پی ٹی آئی کا جو ایشوز ہیں 9 مئی ہے یا باقی چیزیں ہیں وہ سیٹ نہیں ہوتی, وہ سیٹل نہیں ہوتی, تو نون لیگ ریلیف ہے بھی تو نہیں دے سکتی. تو اس لیے پی ٹی آئی نے یہ ساری ایکسرسائز کرنے کے بعد اس نتیجے پہ پہنچ گئی ہے, اور وہ سمجھ رہی ہے کہ کسی اور سے بات کرنے کا کوئی فائدہ ہی نہیں ہے. اور دوسری رہ گئی بات پچھلے دن ہوئے تھے, اس میں نون لیگ کی خواہش تھی کہ پی ٹی آئی لکھ کے دے عمران خان کو رہا کیا جائے. پی ٹی آئی نے یہ سمجھا کہ نون لیگ شاید یہ سمجھ رہی ہے کہ یہ تحریری طور پہ ہم سے لے کے پھر یہ ایکسپلائٹ کریں گے کہ جی پی ٹی آئی نے این آر او مانگ لیا اور اپنے لیڈر کی رہائی کا درخواست دے دی ہے. تو انہوں نے وہ لکھ کے نہیں دیا. جب پی ٹی آئی نے نہیں لکھ کے دیا اس مسودے کے اندر, تو اس کے بعد مذاکرات میں ڈیڈ لاک آ گیا, مذاکرات ختم ہو گئے. تو بس پوائنٹ سکورنگ چل رہی ہے, اور کچھ لوگوں کی انا اور ضد جو ہے
وہ ملک سے بڑی ہو گئی ہے, ملک ان کے مقابلے میں چھوٹا رہ گیا ہے. اب ملک کی تباہی اور بربادی ہو رہی ہے ہر لحاظ سے, اور یہ چند حضرات ہیں وہ آپس میں گربان ہیں. اور میں پورے وثوق سے یہ کہہ سکتا ہوں کہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے پاس عوام کے لیے کوئی ایجنڈا نہیں ہے. اپنے ذاتی مفادات ہیں, ذاتی لڑائیاں ہیں, ذاتی ایجنڈے ہیں. اس میں آپ اور میں کل بھی مسنگ تھے, آنے والے ٹائم میں بھی مجھے نہیں نظر آ رہا کہ ہماری کوئی ساری کہانی میں ہماری کوئی کسی جگہ پہ کوئی گنجائش ہے.